جب رن میں حسین اصغر بے شیر کو لائے، لخت جگرے بانوئے دلگیر کو لائے، جلادوں میں اس صاحب توقیر کو لائے، ہاتھوں پہ دھرے چاند سی تصویر کو لائے۔ غل پڑ گیا دیکھو شہ والا کے پسر کو، خورشید نے ہاتھوں پہ اٹھایا ہے کمر کو۔ معصوم کے رخ پر ہے عجب حسن عجب نور، آئینہ افلاق تجلی سے ہے معمور۔ اسپند ہے اس رخ کے لیے خال رخ خور، موسیٰ کے کف دست پہ ہے شمع سر طور۔ کیا صاحب اعجاز امام دو جہاں ہے، نور ید بیضا یہ سر دست عیاں ہے۔ اس نے رخ اصغر سے خجل نیر اکبر، خورشید تو ذرہ ہے ستارہ مائے انور۔ گرمی سے جو قطرے ہیں پسینے کے جبیں پر، ہیں سانع قدرت نے جڑے چاند پہ اختر۔ بالوں کے تلے لوح جبیں نور فشاں ہے نصف کمر ابر میں اور نصف عیاں ہے۔ ابرو کو دیا ہے ید قدرت نے عجب خم، بس دو مہ نو صاف نظر آتے ہیں باہم۔ ہے نرگسی آنکھوں کا نکاحت سے یہ عالم، دشوار ہے پلکوں کا جھپکنا جنہیں ہر دم۔ ہے خواب بھی اس چشم گوہر بار کو بھاری، جس طرح سے شب ہوتی ہے بیمار کو بھاری۔ روشن وہ گلا شمع تجلی کی ہے تصویر، سو اس پہ لگے تیر یہ قسمت کی ہے تحریر۔ دو روز سے پانی نہ مقدر میں ہے نہ شیر، اور کنٹھ جو بیٹھا ہے تو ہے موت گلوگیر۔ اب دودھ بھی اور توگ بھی منت کا بڑھے گا، فریاد ہے نیزے پہ یہ سر کٹ کے چڑھے گا۔ کیا دوش و برو سائد و بازو کا کہوں طور، سب نور کے سانچے میں ڈھلے ہیں جو کرو غور۔ ننھا سا وہ سینہ ہے کہ آئینہ بلور، کس طرح اٹھا ایسے پہ دستے ستم و جور۔ ان ہاتھوں پہ جو پنج تنی ہے وہ فدا ہیں، وہ مٹھیاں باندھے ہیں مگر عقدہ کشاں ہیں۔ گو سن میں بہت کم ہے پہ رتبہ ہے زیادہ، ہے موسم طفلی میں جوانوں کا ارادہ۔ کیوں ہونا اولو العزم وہ عالم کا خزادہ، زہرا سی تو دادی اسد اللہ سا دادا۔ ہے عمر تو چھوٹی پہ بڑا کام کیا ہے، بے جنگ کیے خلق میں کیا نام کیا ہے۔ نازک ہے لبے لال جو برگے گل تر سے، وہ پانی کو محتاج رہے دودھ کو ترسے۔ گہوارے میں دم توڑتے تھے چار پہر سے، لے آئے ہیں گھبرا کے شہ دیں اسے گھر سے۔ بچے کو اماں ظلم کے بانی نہیں دیتے، منہ کھولے ہے معصوم وہ پانی نہیں دیتے۔ وہ ننھے سے کرتے کے تلے چاند سا سینہ، جس میں نہ کدورت نہ حسد اور نہ کینہ۔ خوشبو میں بعض عطر گلاب اس کا پسینہ، سینہ نہیں ایک در نجف کا ہے نگینہ۔ اب خون میں وہ ڈوب کے یاقوت بنے گا، جس جھولے میں وہ پلتے ہیں تابوت بنے گا۔ اعدا کو دکھاتے ہیں منہ اس کا شہ خوشخو، میدان میں تجلی ہے مہو مہر کی ہر سو۔ جاری ہے ہر ایک صاحب اولاد کے آنسو، کولے ہیں دہن مثل صدف اصغر محرو۔ پیاسا ہے پسر اشکوں سے منہ دھوتے ہیں شبیر، بچے کی طرف تکتے ہیں اور روتے ہیں شبیر۔ کچھ گھٹنیوں چلنے سے ابھی تک نہیں آگاہ، ہے راہ الہی میں مگر باپ کے ہمراہ۔ ہے عمر تو کوتاہ پہ ہمت نہیں کوتاہ، اس سن میں عجب عزم ہے العظمۃ للہ۔ میدان میں مرنے کے لیے آئے ہیں گھر سے، پہلے ہی فردوس میں پہنچیں گے پدر سے۔ فرماتے ہیں اے غنچہ دہن اے میرے پیاسے، بتلاؤ مجھے کیا کہوں میں اہل جفا سے۔ گویا نہیں اس وقت زباں فرتے حیا سے، کچھ میں نے جو مانگا ہے تو مانگا ہے خدا سے۔ بے پانی کے مانگے عرق شرم میں تر ہوں، مختار جو کوثر کا ہے
میں اس کا پسر ہوں۔ مشکل میں مدد چاہتی ہے مجھ سے خدائی، ہر بند سے بندوں کو میں دیتا ہوں رہائی۔ شاہوں کے لیے فخر ہے اس در کی گدائی، جنات میرے نام کی دیتے ہیں دہائی۔ قرآن سے ظاہر ہے شرف آل نبی کے، احساں ہے ملائک پہ حسین ابن علی کے۔ بخشے ابھی اللہ میں جس شے کا ہوں خواہاں، پانی کا جو لوں نام تو ہو بارش باراں۔ قطرے سے جو چاہوں تو اٹھے نوح کا طوفاں، پیدا ابھی اس خاک سے ہو چشمہ حیواں۔ یہ سب مجھے قدرت ہے، پیرازی برضا ہوں، مظلوم ہوں، پیاسا ہوں، غریب الغربا ہوں۔ چاہوں تو ابھی خاک ہوں جل جل کے یہ ناری، ظاہر کرے کوثر کو یہیں خالق باری۔ ہوں انگلیوں سے دودھ کی نہریں ابھی جاری، پر آج گوارا ہے مجھے پیاس تمہاری۔ بابا بھی رہے حق میں فدا تم بھی فدا ہو، ہم مرتے ہیں اس پر کہ رضا مند خدا ہو۔ یہ کہہ کے پکارا اسد اللہ کا جانی، کچھ کہتا ہوں یارو علی اصغر کی زبانی۔ اب اٹھ نہیں سکتی تاب تشنہ دہانی، کہتے ہیں کہ ایک بوند پلا دو ہمیں پانی۔ سب خلق پہ احسان حسین ابن علی ہیں، تم لوگ مسلمان ہو تو ہم آل نبی ہیں۔ آئے ہیں وطن چھوڑ کے مہماں ہیں تمہارے، دو روز سے دم توڑتے ہیں پیاس کے مارے۔ ہم حیدر و زہرا و پیمبر کے ہیں پیارے، کام آئیں گے جب آؤ گے کوثر کے کنارے۔ دن آج تمہارا ہے تو کل ہوگا ہمارا، فردوس کی نہروں پہ عمل ہوگا ہمارا۔ اب چونکہ تو بخشش کا کوئی طور نہیں ہے، کوثر پہ پہنچنے کی سبیل اور نہیں ہے۔ ہم پیاس سے مرتے ہیں تمہیں غور نہیں ہے، سوچو یہ مقام ستم و جور نہیں ہے۔ مسلم ہو طریقے اسد اللہ پہ آؤ، بہکے ہوئے پھرتے ہو کدھر راہ پہ آؤ۔ جس دل میں نہیں نور محبت کا ہماری، قرآن سے ہے ثابت کہ وہ ناری ہے وہ ناری۔ بیکار ہے گو عمر عبادت میں گزاری، کچھ نفع نہ بخشے گی اسے طاعت باری۔ عشق اسد اللہ کا داغ اس میں نہیں ہے، بے نور ہے وہ گھر کے چراغ اس میں نہیں ہے۔ جو دوست ہمارے ہیں وہ ہوں گو کہ گناہ گار، بخشائیں گے ہم اور انہیں بخشے گا غفار۔ پلے پہ علی ہوویں گے اور احمد مختار، ہو جائے گی میزان عمل آپ سبکسار۔ ہے دوستی آل انہیں روز ازل سے، پیارا ہے یہی ایک عمل لاکھ عمل سے۔ جو لوگ ہیں ثابت قدم الفت حیدر، بالائے صراط ان کے نبی ہوویں گے رہبر۔ فرمائیں گی یہ فاطمہ ان لوگوں سے آ کر، لو تھام لو ہاتھوں سے میرا گوشہ چادر۔ دم بھرتے رہے ہو سحر و شام علی کا، جب پاؤں کو لغزش ہو تو لو نام علی کا۔ ان پھولوں سے رخساروں کو کملانے کو دیکھو، گہوارے سے میدان میں چلے آنے کو دیکھو۔ ان سوکھے ہوئے ہونٹوں کو مرجھانے کو دیکھو، غش آنے کو اور سانس الٹ جانے کو دیکھو۔ ناحق ہے عداوت تمہیں نازوں کے پلے سے، پھر دو گے تو پانی بھی نہ اترے گا گلے سے۔ سن کر یہ سخن وہ ستم ایجاد پکارے، خیر آنے نہ دینا ہمیں کوثر کے کنارے۔ اطفال جییں یا کہ مرے پیاس کے مارے، تم لوگوں کا حصہ نہیں پانی میں ہمارے۔ ہم سمجھے کہ ہیلے سے طلب کرتے ہو پانی، بچے کے وسیلے سے طلب کرتے ہو پانی۔ فرمانے لگے سبط نبی اشک بہا کر، ہم پیاس بجھائیں گے تو کوثر ہی پہ جا کر۔ ہٹ جاتا ہوں میں خاک پہ اصغر کو لٹا کر، دریا سے تم ہی پانی پلا دو اسے لا کر۔ اپنے لیے سائل کبھی پانی کا نہ ہوں گا، بچہ میرا بچ جائے میں پیاسا ہی رہوں گا۔ وہ بولے کہ اکبر سے زیادہ نہیں اصغر،
شہ بولے کہ رتبے میں تو دونوں ہیں برابر، وہ چھوٹے بڑے ہیں پہیں ایک بحر کے گوہر، وہ برج شرافت کا کمر ہے تو یہ اختر، اس کو جو کلیجہ تو میرا دل اسے سمجھو، قرآن اسے سمجھو تو جمائل اسے سمجھو۔ بڑھ کر بنے کاہل نے کہا اے شہ والا، اکبر کو تو دیکھا ہے اسے میں نے نہیں دیکھا، دکھلاؤ تو اصغر کا مجھے چاند سا چہرہ، سنتا ہوں کہ ہم صورت حیدر ہے یہ بچہ۔ حاصل ہوئی اکبر سے پیمبر کی زیارت، باقی ہے مگر حیدر صفدر کی زیارت۔ شبیر نے اس چاند کو ہاتھوں پہ اٹھایا، چلے سے کمادار نے وہاں تیر ملایا، خم ہو کے اسے مثل کما شہ نے بچایا، مانند اجل ناوک ظلم و ستم آیا، شبیر چھپاتے رہے نازوں کے پلے کو، بازو پہ لگا توڑ کے ننھے سے گلے کو۔ حلقہ تو وہ دو ٹانک کا اور تیر سا پہلو، دل سہم گیا چونک پڑے اصغر مہرو، گردن سے لہو بہنے لگا آنکھ سے آنسو، منہ کھل گیا تھرانے لگے ننھے سے بازو، گل رنگ ہوا تو کے گلو خون میں بھر کر، ریتی پہ کڑے گر پڑے ہاتھوں سے اتر کر۔ فوارہ چھٹا حلق سے بچے کے لہو کا، سب خون میں تر ہو گیا ننھا سا شلو کا، دم آ کے رکا حلق میں اس تشنا گلو کا، خون منہ سے اگلنے لگا وہ دودھ کا بھوکا، ننھی سی وہ ٹوپی بھی گری جاتی تھی سر سے، جب آتی تھی ہچکی تو لپٹتا تھا پدر سے۔ مچھلی سا جو ہاتھوں پہ تڑپتا تھا وہ بے شیر، بے تاب تھے بچے کے لیے حضرت شبیر، جب خون نہ ہوا بند گلے سے کسی تدبیر، چلو سے لگے پھینکنے سوئے فلک پیر، اس خون کو ملک لے گئے افلاک کے اوپر، لکھا ہے کہ قطرہ نہ گرا خاک کے اوپر۔ قطرہ اگر اس خون کا گرتا بسرے خاک، دانا کبھی اگتا نہ زمیں پر تہے افلاک، ہو جاتی گرفتار بلا امت صفاق، اللہ رے صبرے پسرے سید لولاک۔ فرماتے تھے راضی ہوں میں جو مجھ پہ تاب ہو، نازل مگر امت پہ نہ غالب کا غضب ہو۔ جب تیر کو معصوم کی گردن سے نکالا، دنیا سے سفر کر گیا وہ ہنسلیوں والا، چلا کے عجب درد سے روئے شہ والا، نزدیک تھا ہو جائے کلیجہ تہو بالا۔ غل تھا کہ اب امت کا نگہبان علی ہے، فریاد کو زہرا طرف عرش چلی ہے۔ شہ لاش کو ہاتھوں پہ اٹھا کر یہ پکارے، اے بار خدا خلق سے اصغر بھی سدھارے، صد شکر کہ تو نے میرے سب کام سنوارے، کچھ اور پے نظر نہ تھا پاس ہمارے، یہ ہے پسرے صاحب معراج کا ہدیہ، مقبول ہو اس بندے محتاج کا ہدیہ۔ گردوں سے صدا آئی کہ اے فخر خلائق، رتبہ ہے تیرا صبر میں ایوب سے فائق، تھا تیرے سوا کوئی نہ اس کام کے لائق، اے شوق ہمارا تجھے ہم ہیں تیرے شائق، باقی فقط ایک مرحلہ خنجر کی ہے، اب وصل کا معشوق کے ہنگام کری ہے۔ سن کر یہ صدا گردن تسلیم جھکائی، تلوار سے کھودی لحد اور لاش لٹائی، جب خاک میں وہ چاند سی تصویر چھپائی، تعویذ منہ پہ رکھ دیا رقت بہت آئی، چلائے کہ ڈر ڈر کے نہ رونا علی اصغر، ہم آتے ہیں آرام سے سونا علی اصغر۔ فرمایا کہ اے خاک امانت سے خبردار، بانوئے دل افکار کی دولت سے خبردار، لخت جگر شاہ ولایت سے خبردار، اس بندہ بے کس کی بضاعت سے خبردار، یہ گوہر نایاب ہے پاکیزہ صدف کا، سونپا ہے تجھے میں نے نگیں در نجف کا۔
فرما کہ یہ گھوڑے پہ چڑھے سبت پیمبر، رو کر کہا کہ اب خیمے میں جانا نہیں بہتر، کیا جا کے سناؤں خبر رحلت اصغر، پڑھتے رجز آئے صف آدھا کے برابر۔ سرخ آنکھیں تھیں اور ہاتھوں کو قبضے پہ دھرے تھے، کپڑے تنے پر نور کے سب خون سے بھرے تھے۔ اس دن تھا امامہ سر اقدس پہ گلابی، تھا رتبے میں قرآن سے نہ کم روح کتابی، تفسیر تھا وہ حاشیہ ریش خضابی، پر 3 شب و روز سے تھی بے خور و خوابی۔ کہتے تھے ملک دین کے سرتاج کو دیکھو، شان پسر صاحب معراج کو دیکھو۔ اڑتے تھے ہوا سے جو وہ گیسوئے معمبر، سارا وہ بیاباں تھا کئی کوس معطر، عالم کی ضیا بخش تھی پیشانی انور، ہم رتبہ لوح ورق مصحف اکبر۔ سجدے کی جگہ پر جو ستارہ سا آیا تھا، وہ احمد مختار کے بوسے کا نشاں تھا۔ ابرو ہے کلید درے گنجینہ اسرار، بالیدہ و سنجیدہ و پیوستہ و خمدار، اس چشم پہ آنکھوں سے فدا ہیں اولو الابصار، گر خواب میں دیکھے تو زہے طالع بیدار۔ ابرو سا جہاں میں نہ کسی قوس کو دیکھا، دیکھا جو اسے نرگس فردوس کو دیکھا۔ مشگان سیاہ سبزۂ گردے لب کوثر، اشکوں سے صدا خوف الہی میں رہے تر، اور شمع سر ملور کی لبینی انور، سوکھے ہوئے لب لال بدخشاں سے تھے بہتر، دندان مبارک کو نہ کہیے کہ گوہر ہیں، ہیرے کے نگین ہیں تو یاقوت کے گھر ہیں۔ کیا سینہ و گردن کے کروں حسن کو تحریر، وہ شمع تجلی ہے تو یہ نور کی تصویر، سو اس پہ تو شمشیر چلی ان پہ چلے تیر، تیغ ایک پہ اور ایک پہ تھا زانوے بے پیر۔ تکبیر کی رگ رگ سے صدا آتی تھی رن میں، سر کھولے ہوئے فاطمہ چلاتی تھی رن میں۔ شانوں کا وہ نور اور وہ بازو کی صفائی، کمزور تھے جس وقت سے مارا گیا بھائی، جن ہاتھوں نے سب خلق کی عقدہ کشائی، فریاد ہے جمال نے کاٹی وہ کلائی، ایک ظالم بے رحم نے یہ ظلم کیا تھا، انگلی کو انگوٹھے کے لیے کاٹ لیا تھا۔ لاکھوں سے لڑائی تھی پے میلے نہ تھے تیور، جب شیر سے بڑھتے تھے تو ہٹتے تھے ستمگر، بجلی سا تہے ران فرس خاص پیمبر، حمزہ کی سپر تیغ علی نیزہ جعفر، غل تھا شہ ابرار کے کاندھے پہ کما ہے، یا شمس فلک قوس کے پہلو میں آیا ہے۔ دن ڈھلتا تھا اور ہوتی تھی آدھا کی چڑھائی، تھی شام کے لشکر کی گھٹا چاند پہ چھائی، ہمراہ کوئی دوست نہ فرزند نہ بھائی، تنہائی ادھر اور ادھر ساری خدائی۔ سر کاٹ لیں تھے وہاں کے سوار اس تگ و دو میں، یہاں گھوڑے پہ تھے آپ شہادت تھی جلو میں۔ جنات میں تھا سید کونین کا ماتم، سب کہتے تھے موجود ہیں لڑنے کے لیے ہم، ڈر تھا کہ نہ دنیا ہو کہیں درہم و برہم، ہلتی تھی زمیں کانپتا تھا عرش معظم، مشتاق تھے سب جنگ شے جن و ملک کے، کھولا تھا فرشتوں نے دریچوں کو فلک کے۔ ناگاہ ادھر چوب لگی طبل وغا پر، اور پڑنے لگے تیر امام دو سرا پر، طاری ہوا غصہ پسر شیر خدا پر، تلوار علم کر کے چلے اہل جفا پر، فرمایا کہ ہاں پہلے کدھر کھیت پڑے گا، لڑنے کو سب آتے ہیں کہ ایک ایک لڑے گا۔ وہ بولے کہ یوں آپ سے سربر کوئی کب ہو، فرمایا کہ معلوم ہوا ننگ عرب ہو،
کچھ غم نہیں تم ایک میرے سامنے سب ہو، کیا ڈر اسے خود جس کو شہادت کی طلب ہو۔ لڑتا نہ کبھی تم کو اگر نیک سمجھتا، میں لاکھ کو اور ایک کو ہوں ایک سمجھتا۔ جوہر ہے جواں مردوں کا تلوار سے مرنا، جو گزرے سو گزرے کہ جہاں سے ہو گزرنا، ہے ننگے شجاعوں کے لیے موت سے ڈرنا، خلعت ہے شہادت کا ہمیں خون میں بھرنا۔ تلواریں لگی نخل شہادت کے یہ پھل ہیں، مرنے پہ وہ مرتے ہیں جو مشتاق اجل ہیں۔ بلوا یہ زیادہ نہیں صفین و جمل سے، ہاں ہے یہ نئی بات کہ پیاسا ہوں میں کل سے۔ تنہا ہی لڑے شیر خدا فوج کے دل سے، پھولا گلے اسلام اسی تیغ کے پھل سے۔ سب مل کے لڑو مجھ سے رضامند ہوں میں بھی، اے قوم اسی شیر کا فرزند ہوں میں بھی۔ فرما کہ یہ چمکائی جو تیغ شہ مرداں، کفار پکارے کہ گری بر کے درخشاں۔ رہوار کو رانوں میں دبا کر جو کہا ہاں ہاں، منہ سے نہ نکلی تھی کہ یہاں سے وہ گیا وہاں۔ پیوست جو تھے تیر وہ باہر نکل آئے، معلوم ہوا پہلوؤں سے پر نکل آئے۔ اس کے لیے ایک گام تھا 100 کوس کا دھاوا، تیغوں کو چباتا تھا یہ جوہر تھا علاوہ۔ اڑتا کبھی مڑتا کبھی جست اور کبھی کاوا، کہتے تھے ستمگر یہ پری ہے کہ چھلاوا۔ کس گھات سے روکیں فرس تیز قدم کو، سایہ بھی تو اس کا نظر آتا نہیں ہم کو۔ بجلی سی ہر ایک صف میں چمکتی ہوئی آئی، شعلے کی طرح گاہ لپکتی ہوئی آئی۔ آئی وہ جدھر خوں میں ٹپکتی ہوئی آئی، وہاں چمکی تو یہاں آگ بھڑکتی ہوئی آئی۔ اس واروں کو اس برق کے واروں نے جلایا، شعلوں سے جو بھاگے تو شراروں نے بلایا۔ غل فوج میں تھا آج تو ہے آگ برستی، فریاد ہے اب خاک ہوا خرمن ہستی۔ کوفے کو لگی آگ جلی شام کی بستی، بس اب کوئی دم میں نہ بلندی ہے نہ پستی۔ یہ برق غضب کم نہیں کچھ قہر خدا سے، چنگاریاں آتش کی نکلتی ہیں ہوا سے۔ بجلی کی طرح لشکر صفاق پہ چمکی، بے جا ہوا جس کے سر ناپاک پہ چمکی۔ جب ہاتھ اٹھا طارم افلاک پہ چمکی، چمکی کبھی گردوں پہ کبھی خاک پہ چمکی۔ ساتوں طبقے عرض دہل جاتے تھے اس سے، سکان سماوات بھی تھراتے تھے اس سے۔ ہر ضرب میں چورنگ تھے 100 ستم ایجاد، کٹتے تھے ماں کاسہ سر مغفر فولاد۔ چار آئینے میں بھی نہ رہے امن سے جلاد، تھی سیل فنا خانہ تن کر دیے برباد۔ ضرب اس کی کسی سے نہ رکی فوج کے دل میں، اتری جو ذرا کٹ کے پھنسی دام اجل میں۔ شانے پہ جو چمکی تو بغل سے نکل آئی، ایک ہاتھ مائے سر کے نہ دیتا تھا دکھائی۔ سیدھی جو پڑھی سر پہ تو اللہ ہری صفائی، بس ہو گئی دشمن کے سر و تن میں جدائی۔ کھینچا اسے دو کر کے جو شمشیر دو سر کو، گھوڑے کے ادھر نصف گرا نصف ادھر کو۔ نعرہ تھا لعین و بن کاہل کو بتاؤ، ہاں اصغر معصوم کے قاتل کو بتاؤ۔ مرتد کو جفاکار کو جاہل کو بتاؤ، ظالم کا نشان سرور عادل کو بتاؤ۔ کچھ سوچ کے اس وقت اسے چھوڑ دیا تھا، اس نے تو کلیجے کو میرے توڑ دیا تھا۔ تھراتے تھے سن سن کے یہ نعرے ستم آرا، تھا ایک کو دہشت سے نکلنے کا نہ یارا۔ پھر فوج میں ڈوبا اسد اللہ کا پیارا، اس وقت یہ شمر ستم ایجاد پکارا۔ حضرت کو تو یہاں قاتل اصغر کی طلب ہے، وہاں بیویاں خیمے سے نکل آئیں غضب ہے۔ مڑ کر شہ والا نے جو دیکھا تو یہ دیکھا،
ایک حشر مزار علی اصغر پہ ہے برپا، سر کھولے ہوئے پیٹتی ہے دختر زہرا، کہتی ہے سکینہ میرے بھیا میرے بھیا، بانوئے حزیں چاک گریباں کیے ہے، چھاتی کے تلے ننھی سی تربت کو لیے ہے۔ چلاتی ہے اصغر مجھے آواز سناؤ، تربت میں اندھیرا ہے میری گود میں آؤ، قربان گئی ننھے سے ہاتھوں کو اٹھاؤ، مر جائے گی ماں خاک سے منہ کو نہ چھپاؤ۔ تھا میں نے تو سبتے شہ لولاک کو سونپا، شبیر نے یہاں لا کے تمہیں خاک کو سونپا۔ یہ حال جو دیکھا تو پکارے شہ دل کی، قاتل ہے کہاں پھیر دے اب حلق پہ شمشیر، یہ سنتے ہی سب ٹوٹ پڑا لشکر بے پیر، سینے پہ لگے تیغ و سنان و تبر و تیر، ٹکڑے ہوا ہر عضو بدن تیغوں سے کٹ کر، غش ہو گئے راہوار کی گردن سے لپٹ کر۔ خاتون قیامت کی صدا دشت سے آئی، گرتا ہے میرا لال محمد کی دہائی، چلاتی یہ زینب کے سفر کرتے ہیں بھائی، اب کیا کروں ہے میری اماں کی کمائی، بھائی کی مدد کرنے کو آتا نہیں کوئی، ہے میرے سید کو بچاتا نہیں کوئی۔ وہاں نالے زہرا سے فلک تھا تہو بالا، یہاں پہلوئے سرور پہ لگا ظلم کا بھالا، ہلنے لگا جو عرش فرشتوں نے سنبھالا، چلاتی تھی وہ ہائے میری گود کا پالا۔ حیدر کے تو نالے گئے افلاک کے اوپر، اور تاج سر عرش گرا خاک کے اوپر۔ غلطاں جو لہو میں نظر آیا اسے اسوار، سر خاک پہ جھک جھک کے پٹکنے لگا رہوار، دو تین گھڑی تک تو رہے غش شہ ابرار، آنکھیں جو کھلیں حلق پہ تھا خنجر خونخوار، پہلو میں سر فاطمہ عریاں نظر آیا، جلاد کے پنجے میں گریباں نظر آیا۔